اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، چشتیہ ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ دوستو، آج میں آپ کو امتحان میں کامیابی کا ایک بہت ہی مجرب وظیفہ بتا رہا ہوں۔ آپ اس طریقے کے مطابق وظیفہ پڑھیں گے یا عمل کریں گے تو انشاءاللہ امتحان میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے، روزانہ جتنے دن آپ کے پیپر ہوں گے، رات کو سوتے وقت سونے سے پہلے آپ نے اول آخر غیر مرتبہ درود شریف ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درمیان میں 200 مرتبہ یا علیمو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد سو جانا ہے۔ کیوں؟ وہ جب آپ جائیں گے پیپر دینے کے لیے تو پیپر شروع کرنے سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ اول آخر درود شریف ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور پھر 11 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ پھر 3 مرتبہ درود شریف ابراہیمی پڑھنا ہے اور اپنے اوپر دم کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پیپر شروع کر دینا ہے۔ جب آپ پیپر سارا حل کر لیں گے تو پیپر دینے سے پہلے، جب آپ پیپر سبمٹ کرواتے ہیں تو اس سے دینے سے پہلے آپ اسی طرح 3 مرتبہ درود شریف ابراہیمی اول آخر پڑھیں گے، اور درمیان میں 1 مرتبہ پڑھیں گے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، ربی انت حسبی انت ولیی فی الدنیا والآخرات وافوض امری الی اللہ۔ یہ آپ نے دعا پڑھنی ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف ابراہیمی پڑھنا ہے، اور یہ پڑھ کر آپ نے پیپر جو ہے وہ سبمٹ کروا دینا ہے۔ انشاءاللہ پیپر اچھا ہوگا اور امتحان میں بھی کامیابی ہوگی۔ دوستو، میرے ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ انشاءاللہ نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔